एजी मनोज सिन्हा कोर सोपरुक दौर तिमो कोर अवामस अपील जे दहशतगर्द या तिहिंदन हामियन दीव हरगिज ते पन्न गरन मज पना पुलिस तो सिक्योरिटी फोर्सेस ताम थयु तिम तिमन लड़ने खतर अहल सिक्योरिटी फोर्सेस मिलिटेंटन सत मुकाबले करने खतर सठा एजी मनोज सिन्हा वोन जे इंतजामिया जम्मू कश्मीर इंतजामिया दहशतगर्दी हिंदिस इको सिस्टमस तबाह करने खतर पुरअज़्म वीआईपी कल्चर बना दिया गया और जिसमें कुछ लोगों ने आतंक को हथियार बनाकर आम नागरिकों का जीना भी मुहाल कर दिया। मुझे याद है 2021 में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का एक हमारा सदस्य जम्मू कश्मीर पुलिस के 2 सिपाही हमारे बलिदान हो गए और मैं कहना चाहता हूं विकास और समृद्धि तभी आ सकती है जब शांति होगी। जिन लोगों ने आपको गुमराह किया जिनके कारण आपके वोट की जगह पक्षपात और अंधार दाम पड़े हैं, मैं समझता हूं आप खुद आज विचार करिए कैसे लोगों ने आपकी भलाई नहीं की है, आपकी आने वाली नस्लों के साथ अन्याय किया है, आपके बच्चों के साथ अन्याय किया है। हमारे प्रशासन की सर्वोच्च प्राथमिकता है और आवाम से केवल एक अपेक्षा है कि ऐसे तत्वों को संरक्षण आप मत दीजिए, ऐसे तत्वों को प्रश्रय मत दीजिए, बाकी काम पुलिस और फोर्स के लोग कर लेंगे। पनाह मत दीजिए जिनकी, और इसी के कारण दशकों तक जम्मू कश्मीर अभाव, मजबूरी और सामान्य आदमी डर के साए में जीता है, चाहे सोपोर हो या सांबा हो, सब जगह एक समान व्यवस्था चले। जम्मू कश्मीर का हर एक जिला, हर एक शहर, हर एक गांव प्रशासन की नजर में, उसके कार्यों में सब वीआईपी है, कोई कम महत्वपूर्ण नहीं। आज अगर पूरी कश्मीर घाटी के मेरे भाई बहन मर्जी से जी रहे हैं तो उसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि तरक्की की आकांक्षा ने गरीब के घर में जन्म लेना शुरू कर दिया और अवाम ने एक स्वर से कॉन्फ्लिक्ट प्रॉफिटियर्स के खिलाफ आवाज उठाने का मन बना दिया। इस व्यवस्था को निश्चित रूप से आगे बढ़ाने में आपका सहयोग चाहिए। एलजी मनोज सिन्हा सोपुर किस दौरस पे यथ मज तिमो खिताब कोर तो बयान दितिक वनुक जे अपील करक लुकन कि चाहे मिलिटेंट या तिहिंद हामी तिमन दीजन हरगिज ते पन्न घरन मज पनाह किया बे वनुक जे युस जम्मू कश्मीर इंतजामिया सह पुरअज़्म कि युस जम्मू कश्मीर मज मिलिटेंसी हुंद इको सिस्टम अत खत्म करने खतर युस जम्मू कश्मीर इंतजामिया पुरअज़्म अत पे काम करान सत वनुक जे यम जम्मू कश्मीर हिंद लुक यम तमाम वीआईपी वनुक जे बहुस वीआईपी मगर ये तमाम लुक वीआईपी अपील आई बार बार लुकन करने कि यम जन टेरर एक्टिविटी मज मुलविस तिमन दीजम पन्न घरन मज पनाह कहें ते सन साथी मनोज वस बराह रास्त जुड़ियमित मनोज एलजी मनोज सिन्हा सोपुर किस दौरस पे युजन मिलिटेंसी सत काफी मुतासर रूदमुत यह इलाक तो अत मज दौरान कर तिमो खिताब तो वनुक जे लुकन कर अपील कि इन चाहे मिलिटेंट असन या तिहिंद हामी असन तिमन दीजन पन्न घरन मज पनाह किया। यह इलाक अत इलाकस मज ब्रोह अगर वो माजियस मज अगर वो कि तमो वोन कि तिमन अत लूक हसा बहकविक अलग अलग कथ वन यम कि जन अत इलाकस मज अमन कायम सपुद तो तिहुंद साफ यह वन कि हर कह जन शहरी सह वीआईपी यानी सरकार जन एलजी एडमिनिस्ट्रेशन सह कोशिश करान कि यम तन लूक लूकन गसन तमाम तम सहूलत मिलने यमिक तम हकदार तो तम खतर अमन आसन जरूरी तमो कर लूकन यह अपील कि यम तन चाहे मिलिटेंट आसन या तिमन हंद यम जन हामी आसन यम मिलिटेंसी साथ आसन तिमन में दीन तिम पनाह तिमन में दीन तिम पन्न घरन मज रोजन तमो वोन साफ कि अगर तिमन पन्न घरन मज रोजन दिन कह पुलिस तम जन बाकी सिक्योरिटी फोर्स यम जन नफर अमल युजन तम कर तिहुंद मुकाबले यम तन अमनस मज बिगाड़ पैदा करने की कोशिश कर अमुक मतलब गो कि साफ कि मनोज सिन्हा आज तकरीर यह कि लूकन हूं मदद
سہ موگ تمو وون کہ اگر لوگ مدد کرن امن قائم کرنس تیل ہیکہ ہر کھانا چیز ٹھیک سپدت بہتر سپدت حالات یتھے بہتر سپدن تو تمہ سۭتۍ گژھِ ترقی تو ترقی ییٚلہِ گژھِ تو تمہ سۭتۍ یِم زن عام لوٗکھ یِم زن چھِ تِمن واتن الگ الگ سہوٗلت یُس زن مےٚ گۄڈے ووٚن کہِ تِمو کوٚر یہِ تہِ ذِکر تِمو ووٚن کہِ ہر کانٛہہ شہری چھُ وی آئی پی تِمو ووٚن کہِ تِم چھِنہٕ یژھان کہِ یِم زن کہِ وی آئی پی چھِ تِمن گژھن تِم فیسلٹیٖز مِلٕنۍ بلکہِ یِم زن عام لوٗکھ چھِ عام لوٗکن گژھن تمام تِم فیسلٹی مِلٕنۍ ییٚمِکۍ تِم حقدار چھِ یِم تِمن ضروٗرت چھِ مگر تمہِ خٲطرٕ چھُ امن ضروٗری تہٕ لوٗکن یُس زن تِمو اپیٖل کٔر کہِ تِم گژھن نہٕ تِم زن اگر ملٹنٹ آسن یا تِمن سپورٹ کرن وٲلۍ یِم آسن تِم دِیِن تِمن ساتھ کینٛہہ تِکیازِ اَسہِ وٕچھ منٛزٕ اگر سوپورُک یُس زن علاقہٕ چھُ اَسہِ وٕچھ برونٛہہ تہِ ماضیس منٛز اوس یہِ علاقہٕ واریاہ امہِ خٲطرٕ یِوان زاننہٕ کہِ اَتہِ ہسا چھِنہٕ حالات ٹھیٖک کینٛہہ اَتہِ ہسا چھِ بد امنی تہٕ وارٕ وارٕ یُس زن اگر أسۍ باقٕے علاقن ہٕنٛز کتھ کرو تِمن منٛز تہِ یوٗتاہ امن قٲیِم سپُد تہٕ سوپور یُس زن علاقہٕ چھُ سوپور کِس علاقس منٛز اگر آز کل اگر أسۍ وٕچھ پٔتمٮ۪ن دۄہن منٛز کینٛہہ سیٲسی ریلی تہِ گٔے تتہِ یا آز ایل جی منوج سنہا تور تمیُک مطلب گوٚو کہِ حالات یِم زن چھِ تِم چھِ وارٕ وارٕ وۄنۍ امنس کُن پھیران تتھ ایریاہس منٛز تہِ تہٕ ایل جی منوج سنہا سٕنٛز اپیٖل ٲس یِہے کہِ یُس زن وۄنۍ امن قٲیِم سپدان چھُ اتھ علاقس منٛز تہٕ تتھ منٛز پزِ شہرِ لگاتار بیٚیہِ ساتھ دیُن اگر کُنہِ تہِ جایہِ کانٛہہ تہِ سُہ امن دُشمن نفر آسہِ اگر ملٹنٹ کُنہِ جایہِ آسن یا ملٹنٹ ہٕنٛدۍ حٲمی آسن اگر تم کوشش کرن امن بگاڑنٕچ عام شہرین پہ یہ ذمہ داری عائد سپدان کہ تم دن تمن ساتھ کی تم دن تمن پناہ کی یُس زن مستقل امن ات علاقس مز قائم سپدِ تو لوکن یی نہٕ کانٛہہ پریشانی بالکل بالکل یم تمام تر کتھ سوپور دور دوران ایل جی منوج سنہن ون تو یہ دور امہ وجہ سۭتۍ کہ لُکن سۭتۍ کنیکٹ گژھنہٕ خٲطرٕ آو یہ دور کرنہٕ ایل جی منوج سنہن یم کتھ اتھ دورس دوران پننس خطابس دوران ونہِ یمو تمام بیانو تل چھُ یہ سمجھ یوان کہ لُکن سۭتۍ کنیکٹ کرنٕچ کوٗشش چھِ یوان کرنہٕ تہٕ یم ایریاز روٗدمٕتۍ چھِ ملٹنسی سۭتۍ زیادٕ تر متاثر تمن لُکن مین سٹریم منٛز اننہٕ خٲطرٕ کوٗشش چھِ یوان لگاتار کرنہٕ منوج کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ یم کوٗشش انتظامیہ کہِ طرفہٕ چھِ أسۍ وٕچھان لگاتار چھِ یوان کرنہٕ تاکہ یُس زن تمو پننس بیانس منٛز تہِ ووٚن کہ ایٖکو سسٹم چھُ ملٹنسی ہُنٛد سُہ ختم کرنٕچ چھِ یوان کرنہٕ بالکل منازع تۄہہِ ووٚنوٕ بالکل صحیح کہ یُس زن کوٗشش چھِ سرکارٕچ یِم زن لوٗکن تہٕ سرکارس درمیان یۄس زن اکھ گیپ روٗزمٕژ چھِ تمہِ گیپ سۭتۍ تہِ اوس کینٛہہ اکھ سماجُک اکھ بوٚڑ اکھ طبقہٕ یہِ سمجھان کہ تِمن سۭتۍ چھُ یُس زن رٲبطہٕ سرکارس سۭتۍ چھُنہٕ کینٛہہ ایڈمنسٹریشنس سۭتۍ چھُنہٕ کینٛہہ تمہِ سۭتۍ ٲسۍ تِم ناراض گژھان تہٕ ییٚمیُک فٲیدٕ وقتن فوقتن تِم عنصر تہِ تُلان ٲسۍ یِم زن امن خراب کرنٕچ کوٗشش ٲسۍ کران تہٕ یِم زن یِتھ پٲٹھۍ مےٚ گۄڈے ووٚن کہ یُس زن حالات وٕنکیٚنس اگر کٔشیٖرِ منٛز وٕچھو کُلہم یِم زن حالات چھِ امن چھُ ژۄواپٲرۍ تہٕ اَسہِ وٕچھ چاہے سُہ ساوُتھ کشمیٖر آسہِ سینٹرل کشمیٖر چھُ یا نارتھ کشمیٖر چھُ نارتھ کشمیٖر کٮ۪ن واریاہن حصن منٛز اَسہِ وٕچھے واریاہ ایکٹیوٹی اما پوٚز یُس زن سوپور علاقہٕ اوس سوپور علاقس منٛز ٲس کُنہِ جایہِ کینٛہہ واریاہ کینٛہہ ٲسۍ تِم پاکیٹس ییٚتہِ زن بدامنی پھٔہلے تہٕ ییٚمہِ کِنۍ زن لوٗکن واریاہ سختی ویتراوٕنۍ پیٚیہِ تہٕ مگر اَسہِ وٕچھ وۄنۍ کہِ وارٕ وارٕ چھُ یُس زن سوپورُک علاقہٕ چھُ تتھ علاقس منٛز تہِ چھِ وۄنۍ وارٕ وارٕ امن قٲیِم سپدان تہٕ یِتھ کٔنۍ مےٚ گۄڈے ذِکر کوٚر کہِ پٔتمٮ۪ن کینٛژن دۄہن منٛز وٕچھ اَسہِ کینٛہہ سیٲسی ریلی تہِ چھِ تتہِ وۄنۍ گژھان یا آز یِتھ کٔنۍ زن منوج سنہا تور گٔے تتہِ واریاہ یِم زن ڈیولپمنٹل پروجیکٹ ٲسۍ تِہُنٛد تِمو کٔر اِناگریشن تہِ تہٕ تِمو یِہُنٛد زن تِہُنٛد ونُن اوس خاص پٲٹھۍ سُہ یہِ کہِ بہٕ دۄہراو بیٚیہِ سُہ تِہُنٛد یہِ وَنُن کہِ کانٛہہ تہِ چھُنہٕ وی آئی پی یِم تہِ سٲری نفر چھِ یِم تہِ زن فیسلٹی چھِ تِم آسن عام لوٗکن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ بلکہِ نہ کہِ وی آئی پی ہٕنٛدۍ خٲطرٕ تہٕ ہر کانٛہہ شہری یُس زن چھُ سُہ چھُ وی آئی پی یعنی تِمو کٔر لگاتار کوٗشش یہِ کہِ لوٗکھ یِم زن تمہِ علاقٕکۍ چھِ تِمن قریٖب گژھنٕچ تِمن یہِ احساس دِنٕچ کہِ سرکار چھِ تِمن سۭتۍ تِمن نِش اگر کانٛہہ اگر تِمن دۄہ دِنٕچ کانٛہہ پرابلم چھِ اگر تِمن کینٛہہ شِکوٕ چھِ شکایت چھِ تِم ہٮ۪کن سرکارس سۭتۍ تِم ہٮ۪کن ایڈمنسٹریشن سۭتۍ تِم ڈسکس کٔرِتھ تہٕ یِم تہِ زن تِہنٛزٕ جٲیز ڈِمانڈ آسن تتھ پٮ۪ٹھ کرِ سرکار غور تتھ پٮ۪ٹھ کرِ ایڈمنسٹریشن غور تہٕ تِم یِن حل کرنہٕ یعنی کوٗشش ٲس ایل جی منوج سنہا سٕنٛز یہِ کہِ یِم تہِ زن امہِ علاقٕکۍ لوٗکھ کُنہِ وجہ کِنۍ یِم نہٕ وُنیُک تانۍ سرکارس نزدیٖک ٲسۍ ہٮ۪کان گٔژھِتھ تِمن چھُ اکھ موقعہٕ تِم یِن ایڈمنسٹریشنس نزدیٖک تہٕ تِہنٛدۍ پنٕنۍ یِم زن تِمن مُشکلات آسن تِم کرن تِم باون تِم سرکارس یُس زن سرکار تِتھۍ قدم تُلہِ یُس زن تِم مُشکلات دوٗر گژھن تہٕ عام یُس زن شہری چھِ عام یِم زن لوٗکھ چھِ تِم ہٮ۪کن بہتر تہٕ پُرامن زندگی گُزٲرِتھ
मनोज ییٚلہِ سوپورٕچ کتھ چھِ کران اگر أسۍ وٕچھو یِم کینٛہہ ؤری برونٛہہ 4-5 ؤری برونٛہُک سوپور تہٕ وٕنکیُک سوپور أسۍ کیٛاہ ڈفرنس چھِ وٕچھان؟ یُس زن یہ علاقہ چھُ نظر اتھ علاقس منٛز اوس واریاہ حالات خراب اَسہِ وٕچھ کہِ اگر ییٚلہِ 1999 منٛز یِم اقتصٲدی مِلٹن شروٗع گٔے سوپور اوس اکھ سُہ علاقہٕ یِوان ماننہٕ یتھ منٛز ونان ٲسۍ کہِ اتہِ ہسا چھِنہٕ حالات ٹھیٖک کینٛہہ واریاہ اتہِ گٔے مطلب تِم تہِ انسیڈنٹس ییٚمہِ سۭتۍ زن لوٗکن واریاہ تکلیف ویتراوٕنۍ پیٚیہِ تہٕ وارٕ وارٕ وٕچھ یِم زن ییٚمہِ برونٛہہ تہِ یِم زن سرکار آیہِ تتھ دوران تہِ آو اتھ علاقس منٛز واریاہ سُدھار حالاتن منٛز ملٹنسی گٔے کم مپوٚز یِم زن باقٕے علاقہٕ چھِ اگر أسۍ سوپورس سۭتی اگر أسۍ بارہمولہ ٹاؤن وٕچھو منظر یا بارہمولہ ٹاؤنس سۭتۍ یِم زن اوٗڑی ہُنٛد یُس زن علاقہٕ چھُ اگر تمہِ علاقٕچ کتھ کرو سُہ علاقہٕ اوس ییٚمہِ یُس زن مین سوپور چھُ یا سوپور ٹاؤن چھُ یا یِم اتھ أنٛدۍ پٔکۍ کینٛہہ علاقہٕ چھِ تِمن مُقابلہٕ اوس سُہ واریاہ پُرامن تہٕ وۄنۍ وٕچھ اَسہِ پٔتمیو 2-3 ؤرۍیو پٮ۪ٹھٕ ییٚلہِ زن پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز حالات بہتر چھِ گژھان حالات سُدرے تہٕ سوپورس منٛز تہِ چھِ وۄنۍ واریاہ سُدھار آمُت تہٕ تَتہِ چھِ وۄنۍ تِم تہِ ایکٹیویٹیٖز گژھان یِم زن برونٛہہ باسان اوس کہِ شاید چھِ مُشکل یعنی یِتھ کٔنۍ مےٚ گۄڈٕ تہِ ووٚن کہِ سیٲسی یِم زن سرگرمی چھِ تِم تہِ چھِ وۄنۍ تَتہِ گژھان یا آز یِتھ کٔنۍ زن LG منوج سنہا گٔے تَتہِ سپٕز تقریٖب پُرامن پٲٹھۍ وسان اَمہِ برونٛہہ وٕچھ اَسہِ کینٛہہ ٹورنامینٹس تہِ گٔے تہٕ وۄنۍ چھُ باسان کہِ یُس زن آز برونٛہہ 10 ؤری یُس زن سوپور اوس سُہ سوپور چھُنہٕ وۄنۍ کینٛہہ ییٚلہِ زن ونان ییٚلہِ یہِ وننہٕ اوس یِوان آز برونٛہہ 10 ؤری کہِ سوپورس منٛز چھِ حالات خراب تور گژھُن چھُنہٕ ٹھیٖک کینٛہہ واریاہ یِم تہِ زن لوٗکھ ٲسۍ تِم ٲسۍ ونان کہِ اتہِ ہسا چھِ کُنہِ ملٹنسی زیادٕ ییٚمہِ کِنۍ زن زیادٕ لوٗکھ تور گژھان ٲسۍ نہٕ کینٛہہ کاربارس پٮ۪ٹھ تہِ اوس واریاہ نۄقصان پیوان واریاہ اثر اوس پیوان کاربارس پٮ۪ٹھ تہِ مگر پٔتمٮ۪ن 2-3 ؤرین منٛز وٕچھ اَسہِ ییٚلہِ زن باقٕے علاقن منٛز یُس زن امن تہٕ چین آو تمہِ حساب چھُ باسان یُس زن سوپور چھُ اگر أسۍ کمپیر کرو پٔتِم 5 ؤری یا 10 ؤری برونٛہہ اگر سوپور وٕچھو تتھ سوپورس تہٕ أزکِس سوپورس منٛز چھِ واریاہ فرق آز کل چھُ سوپورس منٛز وۄنۍ امن تہٕ شانتی وارٕ وارٕ یِوان تہٕ سرکارٕچ چھِ یِہے کوٗشش یُس زن LG منوج سنہاہن تہِ ووٚن کہِ یُس زن آز آمُت چھُ یُس زن آز شانتی آمٕژ چھِ یُس زن آز تتہِ لوٗکھ بلا خوف اورٕ یورٕ پنُن کاربار کران چھِ دۄہ دِنٕچ یۄس زن تِہنٛز کٲم چھِ سُہ چھِ کران سُہ گژھِ برابر کنٹِنیو روزٕنۍ تہٕ توے کٔر تِمو لوٗکن اپیٖل کہِ تِم دِن نہٕ ملٹنٹن یا یِم تِمن لوٗکن ملٹنٹن ساتھ دِوان چھِ یِم لوٗکھ تِمن دِن نہٕ تِم پننٮ۪ن گرن منٛز جاے کینٛہہ یُس زن پائیدار امن سوپورس منٛز تہِ قٲیِم کرنہٕ بالکل منوج تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تمام زانکٲری خٲطرٕ خبرن ہُنٛد سلسلہٕ روز جٲری مگر تمہِ برونٛہہ اکھ وقفہٕ प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने ट्वीट कर जन्माष्टमी की दी बधाई। जन्माष्टमी की बहन बहुत बधाई दी गई। श्रद्धा और भक्ति का पावन पर्व परिवारजनों के जीवन में नई ऊर्जा। पीएम ने ट्वीट कर जन्माष्टमी की बधाई दी। जन्माष्टमी की बहुत बधाई। श्रद्धा और भक्ति का पावन पर्व परिवारजनों के जीवन में नई ऊर्जा। पूरे देश के साथ हिमाचल में कृष्ण जन्माष्टमी की धूम। मंदिरों में विशेष अनुष्ठान। सीएम सुक्खू ने दी प्रदेशवासियों को बधाई। कांगड़ा के आलमपुर में श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर में किए दर्शन। आज करेंगे ठाकुर द्वारा चुनाव मंदिर में पूजा। कुपवाड़ा जिले में जन्माष्टमी त्योहार की धूम। 35 साल बाद कश्मीरी पंडितों ने निकाली झांकी। हिंदू मुस्लिम भाईचारे की देखने को मिली झलक। पुंछ में श्री कृष्ण जन्माष्टमी की धूम। गीता भवन में मरकजी प्रोग्राम का इनेकाद। सैकड़ों अकीदतमंदों की शिरकत। पुंछ जिले के बाजार में घुसपैठ की कोशिश नाकाम। सेना ने संयुक्त ऑपरेशन में 2 आतंकियों को मार गिराया। हथियारों और वक्फ पत्त तुंद खैर मकदम JKPCC कोर भारत जोड़ो यात्राच गोडनिच बरसी हिंद एहतमाम MK रोड पार्टी हेडक्वार्टर पेठ TRC डेलीगेट ताम आय अख रैली करने पार्टी लीडरों रहनुमाओं कारकुनों हिंज बड़ तादाद को रैली में शिरकत। राहुल गांधी सन्स भारत जोड़ो यात्रों को विजन अवाम ताम वातनावच करक पूर कोशिश। ये रीइटरेशन है, ये इरादा है उस प्रोग्राम का जिस प्रोग्राम को राहुल जी पिछले साल 7 सितंबर को लेके चले थे। बिलखसूस भारत जोड़ो, नफरत छोड़ो
اور भारत ये इसमें मुल्क में जो इस वक्त नफरत का माहौल है उसको ये काउंटर करने के लिए जो प्रोग्राम राहुल जी ने किया था उसको हम रिइटरेट कर रहे हैं। पूरे मुल्क में हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे ये प्रोग्राम चल रहा है। आज ही मतलब कांग्रेस में जान आ गई थी उस यात्रा से, कितना इम्पैक्ट हो रहा था वो यात्रा? आप तो खुद से जानते हैं जिस वक्त राहुल जी यहाँ आए उस वक्त कितना एक लोगों में जो जोश खरोश था। आज कश्मीरी अवाम बिलखसूस और रियासत जम्मू कश्मीर के लोग बिल अमूम राहुल गांधी जी को एक सेवियर के तौर पे समझते हैं कि अगर हमें इस मुसीबत से, मुख्तलिफ मुसीबतें हैं हम इस वक्त रियासत जम्मू कश्मीर में झेल रहे हैं, चाहे वो सियासी हो, चाहे इक्तिसादी हो, चाहे इंतजामी तौर पे, चाहे कानूनी तौर पे, तो अगर हमें इस मुसीबत से कोई बचा सकता है तो वो राहुल गांधी है। रियासत जम्मू कश्मीर के लोग सुप्रीम कोर्ट के फैसले के से बहुत पुरुम्मीद हैं कि हमारे हक में वो फैसला होगा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का मामला है उसमें ज्यादा कमेंट नहीं किया जा सकता, लेकिन एक जहां तक उम्मीद का ताल्लुक है वो हम लोग पूरे उम्मीद हैं। बाकी ये भारत और इंडिया का जो ताल्लुक जो नया है तो ये तो बहुत ही एक कहा जाए तो छोटी सोच का मुजाहरा कर रहे हैं कि अगर एक अलायंस बना है उसका इंडिया नाम रखा गया तो आज वो कहते हैं कि इंडिया नाम को ही हटा देंगे हम। जो हिंदुस्तान की रिकॉग्निशन थ्रू इंडिया, थ्रू भारत, थ्रू हिंदुस्तान है वो एक एस्टैब्लिश्ड है और कॉन्स्टिट्यूशन में इसका नाम दर्ज है। तो अगर ऐसा सब ये करते तो अगर हम लोग या आम लोग ये कहते हैं कि यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन का खिलवाड़ हो रहा है तो क्या गलत है। भारत जोड़ो मुहिम अखबरी मुकम्मल गसनस पे आव आज बांडीपुरा कांग्रेस के तरफ अख रैली करने। रैली मंज कांग्रेस सीनियर लीडरान हाजी अब्दुल रशीद डार, प्रोफेसर इस्माइल आशना, गुलजार अहमद, बशार अहमद तो तिहंदे अलाव खवातीन विंगच जिला सदर ते कर शिरकत। आज बांडीपुरा में मुलाकात हुआ, इसकी सदारत फॉर्मर एमएलए सोपोर हाजी अब्दुल रशीद डार साहब ने की और हमारे जो बांडीपुर के मेरे साथी हैं, मेरे लोग हैं, मेरे लीडर हैं, जो आम लोग हैं वो मेरे लीडर हैं, उनके लिए निकला हूँ, उनका शुक्रगुजार हूँ वो आए हैं। दूसरी बात मेरी जो है मैं सारे साथियों से गुजारिश करता हूँ, चाहे पुराना हो या चाहे नया हो, हम सब कांग्रेस के साथ हैं। मैं सभी से गुजारिश करता हूँ कि आ जाओ, हम आपको गले लगाएंगे। इसका मतलब ये भारत जो राहुल जी ने भारत जोड़ो की उठाया ये उसी का ये एक नतीजा आज साल पूरा हो गया, एक साल उसी वजह से हमने आज फिर निकाली। इससे हमने आज हर डिस्ट्रिक्ट में, मुझे लगा पूरे हिंदुस्तान में आज ये प्रोग्राम बना और आज मेरा जिम्मा बांडीपुरा रखा और इंशाल्लाह बांडीपुरा में मैंने सोचा अच्छा हो गया। जम्मू कश्मीर पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा मोहम्मद इकबाल त्रम्बू कोर पार्टी हेडक्वार्टर श्रीनगर मज 2014 तबाह कुन सैलाब मुतलिक अहम उमूरन पर तबादले ख्याल। तिमो मुंजे 7 सितंबर 2014 तबाह कुन सैलाब गो नावरी गई तथ मुकम्मल। तिमो मुंजे सैलाबस मज कशीर हिंद ज्यादातर हिस्सा आबस मज फटमत। कशीर हिंदन लुकन पेठ ओस यथवरी सान्या लगभग हथ वरी पत आमुत यम से लुकन वारिया मुश्किलात गई तो कशीर हिंद लुको वारिया मुश्किलात झेल तो अथ सान्यास गई वन आज के दुआ 9 वरी मुकम्मल। जैसे कि आपको मालूम है कि 6 और 7 सितंबर की रात में पूरा कश्मीर फ्लड से डूब गया। 2014 में ये वाक़ा हुआ है, एक नेशनल डिजास्टर हुआ था और आपको याद होगा कि कितना नुकसान, कितना एग्रीकल्चरल लैंड जो है वो सैलाब की जद में आ गया और सारा श्रीनगर जो है सैलाब में डूब गया। तकरीबन हजारों लाखों एकड़ जमीन जो है एग्रीकल्चरल लैंड डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में पर्टिकुलरली सब सैलाब से मुतासिर हो गई और कितने घर और कितनी प्रॉपर्टी तबाह हो गई। सिर्फ श्रीनगर में, खाली श्रीनगर शहर में तकरीबन 1 लाख घर जो है वो डैमेज हो गए, जिसमें से कुछ तो कम्प्लीटली डैमेज हो गए, कुछ पार्शियली डैमेज हो गए
اور اس کے علاوہ کتنا پراپرٹی گوڈز کراپس کتنا نقصان ہوا. تو ایک ایجنسی کے سروے ایجنسی کے تحت تقریباً 1,00,000 کروڑ کا جو ہے یہ نقصان 2014 میں. سرکارن رہبر کھیل متعلق اخ کمیٹی تشکیل دژمژ. یہ کمیٹی کر 10 ستمبر سری نگرس مز میٹنگ منعقد. تہ پاؤ ز رہبر کھیلک ٹیچر یہس پنن مطالبن خاطر سراپا احتجاج. سن ساتھی رئیس ونکس اس براہ راست جڑے مت. رئیس یہ پور معاملہ کہ اس آرڈر لیٹر آمت جاری کرنا ات مز کیا آمد لکھن. جی ہاں بالکل وچان کہ کہمی یہ میٹنگ کرنا تو سول سیکریٹریس مز گھس 5 بجے میٹنگ تو اس چیف سیکرٹری JNK تہندس چیئرمین شپ مز گھس میٹنگ تو یہ ڈیمانڈ یہ کہ وچان یژھان کہ یہ پروہبیشن پیریڈ 7 ؤری سہ گھس 5 ؤری کرنا تو ست ونان اس سیلری مز ہائک 50% گمت سہ انسفیشینٹ. تو یہ دیرینہ مانگ یہ کہ اس پروہبیشن پیریڈ سہ گھس کم گھن 7 پہ ورست گھس 5 ؤری گھن تمہ پتہ گھس ریگولر گھن. تو سۭتی سۭتۍ یہ ونان کہ ووت واریاہ دیرینہ مانگ واریاہ کال ہیتھ بدلن پروٹیسٹ تہ کران. تو یہ ونان کہ باقین ڈپارٹمنٹن مز 5 وہر بعد ریگولر کرنے تھی گھس یت مز ریگولرائز کرنے رہبر کھیلس مز. تو سۭتی سۭتۍ یہ ونان کہ یس یہ کہمی میٹنگ گھس سول سیکریٹریس مز واریاہ امید کہ یہند خاطر رج فاصل تمن اخ ریلیف اخ میلے. بالکل امید یہ کہ ریلیف یہ ملنا. تو ام برو تک رئیس تہ ونو یم ام برو تران احتجاج یم رہبر کھیلک ٹیچر تہد ون رہبر تعلیم کے ٹیچرن تہذ مانگ آئی پور کرنے تمن آئی راحت دن یمن تہ گھس راحت ین دن. تو ام پتہ کیا مانگ یہ کیا ڈیمانڈ یہ یت متعلق ام برو تہن دہن احتجاج کران سراپا احتجاج زن وچو اس کر یہندس پریزیڈنٹ ست کت یہ ون یہ کہ یس کہمی میٹنگ تر سی امید وابستہ. تو یہ ات مین چیز روز یہ کہ 7 ؤری پروہبیشن پیریڈ تم ونان کہ سہ زیادتی. اگر باقی رہبر کی تعلیم باقین من 5 ؤری 5 ؤری بعد ریگولر گھن یت من ریگولرائز گھن 5 ؤری بعد. بیاکھ یہ کہ یہ سیلری سہ کم 4 ساس پہ 6 ساس تام تنخواہ ون ون یہ کہ ونکین درجر ونکین سیلری یہ کم تو ان ات پہ گزار گھن کی سرکار 50% ہائک وون ایشور کور یہ ونان یہ انسفیشینٹ. سۭتی سۭتۍ وچان کہ یہ بوڑ بار اس مطالبہ سہ یہ کہ گھن ریگولرائز کرنا تو یہ پروہبیشن پیریڈ بوڑ سہ گھن ژھوٹ کر سہ گھن 5 ؤری کرنا. تو سۭتی سۭتۍ وچان کہ یس ون میٹنگ ات چیز تھمت زن کانفیڈینشل یمو نبر ترٛٲومٕتۍ کینٛہہ پوٗرٕ امید کہ چیف سیکرٹری سہ بوز یہند مطالبہ تم بوزنہٕ تو ملے واریاہ راحت واریاہ ریلیف ملے میٹنگ سۭتۍ یس زن کہمی گھن واجن سول سیکریٹریس مز. بالکل رئیس رہبر کھیلک ٹیچر تم ون امید تھوان کہ یہ کمیٹی تشکیل دن آمت 10 ستمبر ون ات متعلق میٹنگ سپد تر من تہندین مسلن ہند حل کرنے تہند مطالبہ تم پور کرنے. رئیس تہد سٹھا شکریہ. سری نگر آو آز جنماشٹمی ہند تہوار مذہبی جوش و خروش سان مناونہ. کشر پنڈتو بھگوان کرشن زاہ دہ مناونہ خاطر جنماشٹمی یاترا کڑ. یاترا زیندر محل پہ شروع گھت حب کدل بربر شاہ رگل چوک لال چوک تو جہانگیر چوک کن نیران مسلمان برادری کور ام یاتروں کا استقبال. جو جنماشٹمی ہوتا ہے یہ ہمارے تارنہار بھگوان شری کرشن کا جنم دن ہے. آج یہاں کاٹلیشور مندر اسکون سے ہم لوگ یہاں رتھ یاترا نکالیں گے. یہ پچھلے 5-6 سال سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے اور اچھی بات یہ بھی ہے کہ اب دھیرے دھیرے مسلمان سماج کے لوگ بھی جڑنا چاہتے ہیں اور وہ بھی اس شرکت کرنا چاہتے ہیں اس تہواروں میں, جو مذہبی آزادی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے رہنا چاہتے ہیں اور کشمیریت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. یہ نئی اپلبدھی ہے 2019 کے بعد جو ابھرتا ہوا سیکولر جموں کشمیر جہاں ہندو مسلمان ڈوگرا بودھ کرسچنز ایک ہو کے ایک دوسرے کے تہواروں میں شامل ہونا چاہتے ہیں. اور میں آج کے دن پرارتھنا کروں گا ایشور سے کہ آتنکواد مکت ہو جائے جموں کشمیر, یہاں جو ڈرگ کا ناسور ہو اس سے مکت ہو جائے اور جو ترقی کی راہ پہ امن کی راہ پہ جموں کشمیر آگے بڑھے. سب سے پہلے تو میں پورے دیش کو کرشن جنماشٹمی کی بہت بہت بدائی اور شبھ کامنائیں دیتی ہوں. اور اتنے سالوں کے بعد اراؤنڈ 33 ایئرس کے بعد یہاں پر اس طرح سے یہ ہماری رتھ یاترا اسکون ٹیمپل سے شروع ہوتے ہوئے پورے سری
श्रीनगर सिटी से हम निकालेंगे। यहाँ पर पहले हब्बा कदल, फिर बरबर शाह से, लाल चौक से होते हुए हम लोग वापस यहाँ आ रहे हैं। तो बहुत ही सरकार को भी मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ जिन्होंने ये संभव बनाया है कि यहाँ से रथ यात्रा निकले। पूरा इंतजाम पूरे अच्छे से है यहाँ पर, और मैं यही सब श्री कृष्ण से भी यही प्रार्थना करती हूँ कि जो अमन चैन जो कश्मीर वैली में है वो लौट कर दोबारा यहाँ पर आ जाए, सब लोग मिलकर रहें, यही मेरी प्रार्थना है श्री कृष्ण से। क्योंकि हम पंडित जो है इनके साथ हम आज जो मना रहा है, इनका भी त्यौहार है, जैसे कि हमारा त्यौहार होता है, ये भी आ रहा है हमारे त्योहारों में, अच्छी बात है। ये तो अमन का पैगाम है, इसी को अमन का पैगाम कहता है। हम एक दूसरे को काम आए, एक दूसरे को दुख सुख में शरीक हो, ये तो अमन का पैगाम है कि हमारे कोशर बुलेटिन में फिलहाल युति मगर उर्दू कश्मीर बुलेटिन वुचन खतर रूज़ वछान न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल आदाब।